हुकूमत ने 15 सितंबर से 9वीं 10वीं जमात यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस को खोलने का उसूली फैसला कर लिया है, जबकि छठी से 8वीं जमातों को एक हफ्ते बाद और पहली से 5वीं जमातों को 30 सितंबर से खोला जाएगा। कहा यह गया है कि कोरोना वायरस के SOPs पर सख्ती से अमल दरामद होगा और तलबा को मास्क के साथ तालीमी इदारों में दाखिला यकीनी बनाने की हिदायत की जाएगी। स्कूल्स में SOPs पर अमल दरामद के लिए हुकूमत के पास तरकीब क्या है? मकामी इंतजामिया पहले SOPs पर अमल दरामद नहीं करा सकी, क्या वो स्कूल्स में SOPs लागू करा सकेगी? क्या प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन हुकूमती फैसलों से मुत्तफिक हैं? इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वजीर बराए स्कूल एजुकेशन पंजाब डॉक्टर मुराद राज साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। मुराद साहब, ये जो 15 सितंबर से तालीमी इदारे खोलने का फैसला कर दिया गया है, तो अब जो SOPs वगैरह बता दिए गए हैं स्कूल्स को और यूनिवर्सिटीज़ को, वो सारे ऑन बोर्ड हैं? कहीं से कुछ एतराज़ात की भी खबरें आ रही हैं? देखें जी, एक जो फैसला है वो हुकूमत ने किया और जो स्टेट का फैसला है वही एंड पे सबको मानना पड़ेगा। एट द एंड ऑफ द डे इसमें कोई इसको चैलेंज करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये बड़ा सोच समझ के आपको पता है कि सब चीज़ों को सामने रखते हुए फिर ये फैसले किए गए हैं। हेल्थ डिपार्टमेंट को साथ रखा है, फेडरल गवर्नमेंट को साथ, हर जगह को सारे सूबे इकट्ठे इस पे बैठे, सो सब ने मिलकर एक फ़ैसला किया। सो आई डोंट थिंक वी शुड क्वेश्चन दैट एट ऑल। अच्छा, अब ये जो सरकारी स्कूल्स हैं उनका भी ज़रा मामला डिस्कस करते हैं कि सरकारी स्कूल्स में तो मतलब वो बच्चे तो नहीं होते जो 50-50 हज़ार प्राइवेट स्कूल्स की फ़ीस दे रहे हैं, वो तो ज़ाहिर है इसलिए वहाँ पर अफोर्डेबिलिटी और उस चीज़ के लिए तालीम हासिल कर रहे होते हैं। अब सरकारी स्कूल्स का अपना बजट भी नहीं होता, तो सरकारी स्कूल्स के बच्चे कहाँ से मास्क लेकर आएंगे और उनके पेरेंट्स कहाँ तक कितने बच्चों को मास्क प्रोवाइड करेंगे रोज़ाना? अच्छा, छोटे बच्चे होंगे तो वो मास्क उनके गुम भी जाएंगे, वो कहीं गिरा देंगे, तो वो मामला क्या होगा फिर? देखिए शिफा, पेरेंट्स ने भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी है, हर चीज़ हुकूमत पे नहीं डाल सकते हम। एक कपड़े का मास्क अगर पेरेंट्स और बच्चे को दे दें, वो रोज़ धुल के या हर 2 दिन के बाद धुल के वो पहना जा सकता है। अगर आप गवर्नमेंट जब भी आप फ्री चीज़ देंगे ना कोई भी, वो उसी वक्त ज़ाया कर दे जाएंगे, क्योंकि फ्री चीज़ की वैल्यू लोग करते नहीं हैं। सो पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर वो मास्क के बगैर बच्चे को भेजेंगे तो हम स्कूल में बच्चों को नहीं आने देंगे। स्कूल्स का अपना बजट है जिसके साथ सैनिटाइजेशन और बाकी सब चीज़ें होनी है, मगर मैं आपको इतना बता दूं, मास्क की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो पेरेंट्स की है। अच्छा, अब इसमें एक और भी कंसर्न है और वो टीचर्स का है कि जो शिफ्ट्स वगैरह का मामला है, वो अगर आप क्लियरली एक्सप्लेन कर दें कि कितनी शिफ्ट्स होंगी और कितने स्टूडेंट्स और कितने टीचर्स हुआ करेंगे, क्योंकि टीचर तो एक ही होता है। सरकारी स्कूल में तो उनको इवनिंग क्लास में भी लेने के लिए डाल दिया जाता है, वो टीचर सुबह से आई हुई है तो वो दोपहर में भी पढ़ाएगी और फिर शाम वाली जो क्लासेस हैं उनको भी पढ़ाएगी, तो वो तो एक ही तनख्वाह में ये सारा काम कर रही है। तो हम मजीद हायरिंग की तरफ तो नहीं जा सकते कहीं? वो एक अपॉर्चुनिटी है। नहीं, देखें शिफा, इसमें कोई भी एक्स्ट्रा टाइम उनको नहीं देना पड़ेगा, स्कूल आवर्स वही रहेंगे। मैं बड़ी सिंपल सी आपको चीज बताता हूं ताकि सबको, मुझे पता बड़े क्वेश्चन इस पे मुझे भी आ रहे हैं। जी जी। 50% स्टूडेंट्स एक दिन आएंगे। अगर एक क्लास में 40 बच्चे हैं, वो 20 बच्चे आएंगे मंडे को और जो बाकी 20 बच्चे हैं वो ट्यूसडे को आएंगे। फिर जो मंडे वाले 20 बच्चे हैं वो वेंसडे को आएंगे, जो ट्यूसडे वाले 20 बच्चे हैं वो थर्सडे को आएंगे। इस तरह 6 डे क्लास पीरियड होगा, 6 डेज होंगे। इसके लिए हमने इसलिए डबल शिफ्ट नहीं की क्योंकि देखें, आपको नहीं पता लगेगा कि कब क्लासें खाली हो रही हैं, कब नए बच्चे आ रहे हैं, स्कूल खाली हो गया पहली शिफ्ट से कि नहीं हुआ। कई पेरेंट्स सुबह ही अपने वैन्स में बच्चों को भिजवा दें कि जी आप दोनों क्लासें अटेंड करके आना, तो वो फिर भी रश कम नहीं होगा। सो देयर आर टू मेनी वेरिएबल्स उसके अंदर, जिसकी वजह से हमने कहा कि नहीं, हमें ऑल्टरनेट डे पे करना चाहिए। लेकिन इस तरीके से अगर आप कह रहे हैं कि एक क्लास के अगर 40 बच्चे हैं तो 20 एक दिन आएंगे, 20 दूसरे दिन आएंगे, तो इसका मतलब है वो चीज़ जो एक दिन में पहले पढ़ाई जाती थी वो 2 दिन में पढ़ाई जाएगी, तो 1 साल का कोर्स ख़त्म करने में 2 साल लगेंगे। तो इसको फिर कैसे मैनेज करेंगे? सर, हमने सिलेबस जो है वो इंशाअल्लाह ताला मंडे तक ये सब टीचर्स के पास पहुंच जाएगा। हमने साइंस और मैथ और जो ज़रूरी सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए हमने सिलेबस को कंडेंस किया है और जो प्रायोरिटीज़ बच्चों की इस वक्त होनी चाहिए हमने वो सामने लेकर आए हैं। उन्हीं के हिसाब से हमने असेसमेंट्स बनाई हैं जिस पे एग्जामिनेशंस वगैरह सब चीज़ें होंगी। सो इस सारी चीज़ के साथ मैं आपको अवैस प्लीज़ एक चीज़ बताना चाहता हूँ, बहुत ज़रूरी है, इसमें हम सब ने मिलकर अपना पार्ट प्ले करना है। बिल्कुल, क्योंकि बिल्कुल ये पहली दफ़ा एक चीज़ हुई है, पहली दफ़ा सब कुछ करने जा रहे हैं। टीचर्स ने अपना पार्ट प्ले करना है, पेरेंट्स ने अपना पार्ट प्ले करना है, गवर्नमेंट ने अपना पार्ट प्ले करना है, प्राइवेट स्कूल से अपना पार्ट प्ले करना है। एवरीबडी हैज टू बी ऑन द सेम पेज, क्योंकि एक बड़ी मुश्किल चीज है, एक बिल्कुल नई चीज है।
سو ہم سب اگر اس پہ مل کے پارٹ پلے کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بڑا اسی لیے ہم لوگ یہ سوالات کر رہے ہیں تاکہ جو لوگوں کے ذہنوں میں کنفیوژنز ہیں وہ دور ہوں, انہیں بھی سسٹم سمجھ میں آئے, کیونکہ ظاہر ہے جیسے آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ بہت سارے سوالات کر رہے ہیں. اب ایک اور سوال یہ بھی آ رہا ہے کہ دیکھیں سکولز میں تو چلے ہم نے یہ کر لیا, لیکن یہی پھر اثر وینز پر بھی پڑے گا. وینز بھی جو ہے وہ کم بچوں کو لے کر آئیں گی تو ان کو بھی ڈبل کام کرنا پڑے گا, تو بہت مرتبہ ایسا لگتا ہے کہ کاسٹس انکریز ہو جائیں گی پیرنٹس کی. دیکھیں جو بچے وہ اپنے پیرنٹس بھجوا رہے ہیں, اچھا ایک چیز کا ہم نے بڑا خیال رکھا ہے اس میں, اگر تو سبلنگز ہیں نا تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ سبلنگز ایک دن ہی آئیں, جو بہن بھائی ہیں نا وہ ایک دن ہی آئے تاکہ پیرنٹس کو ڈبل کاسٹ نہ پڑے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ جو بہن بھائی جن سکولوں کے اندر ہیں ان کو ایک ہی دن بلایا جائے تاکہ وہ اکٹھے بھی آ سکیں اور ان کو کاسٹ بھی 3 دن کی کاسٹ جو ہے ایکسٹرا وہ نہیں پڑے گی. اچھا, اب ایک اور کنسرن ہے اور وہ پیرنٹس کا ہے, اس میں خاص کر جو ہیں وہ مدرز ہیں, والدائیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ ہمارا ابھی بھی دل مطمئن نہیں ہوتا کہ ہم اپنے بچوں کو اسکول بھیجیں, کیونکہ ہمیں اس چیز کا شک ہے کہ اس طرح سے ایس او پیز فالو نہیں کرائے جائیں گے یا نہیں, بچے خود کریں گے, چھوٹے ہیں, سمجھ نہیں آئے گی ان کو باتوں کی, وہ ظاہر ہے یا تو ٹیچر سے ڈانٹ سنیں گے, اگر ٹیچرز کو ہم کہیں ڈانٹو نہیں تو پھر ان کو سمجھ میں نہیں آئے گا, تو وہ پیرنٹس جو ہیں وہ کنسرنڈ ہیں ان کی سیفٹی کے حوالے سے. اگر چیکنگ میکینزم ہوگا تو وہ کیسے ہوگا؟ کیا آپ ہر اسکول کو ہر ہفتے بعد چیک کریں گے؟ یہ بھی تو ایک ایسا لگتا ہے کہ پاسبل نہیں ہے. دیکھیں میں آپ کو اس کا بڑا کلیئر میں آپ کو بتاتا ہوں جو ہم نے اسٹیپ لیا ہے. ہم نے مرکز لیول پہ, تحصیل سے بھی نیچے جا کے مرکز لیول پہ کمیٹیز نوٹیفائی کر دی ہیں. وہ کمیٹیز جو ہیں وہ جا کے رینڈم چیکس کریں گی ڈیفرنٹ اسکول کے, پبلک بھی پرائیویٹ بھی دونوں. وہ تھرو آؤٹ پنجاب ہم نے بنائی ہیں. اب ہمیں کہیں پتا, کیونکہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ہم بہت کلوزلی ساتھ کام کر رہے ہیں, ہم نے ایپ بھی وہ بنا لی ہوئی ہے. اب اس کے اندر کہیں پہ ہمیں پتہ لگتا ہے کہ جی اگر اسپائک کر رہا ہے یا وہاں پہ ریشو بڑھ رہی ہے کرونا پیشنٹس کی, اسی وقت اس اسکول کو وہاں پہ بند کر دیا جائے گا اور وہاں پہ رینڈم ٹیسٹنگ بھی کی جائے گی, ٹیچرز کی بھی اور اسٹوڈنٹس کی بھی, دونوں کی. وہ گورنمنٹ کا ایکسپینس ہوگا, وہ نہ ٹیچرز پہ پیسے ڈالے جائیں گے نہ پیرنٹس پہ ڈالے جائیں گے. وہ رینڈم ٹیسٹنگ جو ہوگی وہ گورنمنٹ کرے گی. یہ رینڈم ٹیسٹنگ پیرنٹس کو صرف یہ کہہ سکتا ہوں تھرو آؤٹ چلتی رہے گی کبھی نہ کبھی کچھ دنوں میں, یا کوئی خاص آپ لوگ اس کے لیے میکینزم بنا رہے ہیں؟ رینڈم ٹیسٹنگ کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ شفا, یہ رینڈم ٹیسٹنگ اس طرح ہوگی کہ جہاں پہ ہمیں پتہ لگے گا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے کہ کیسز سپائک ہوئے ہیں تو وہاں پہ جا کے رینڈم ٹیسٹنگ ہوگی, اسٹوڈنٹس کی بھی ٹیچرز کی بھی. اگر کہیں کیسز سپائک نہیں کرے تو یہ رینڈم ٹیسٹنگ نہیں ہوگی, مگر رینڈم چیکنگ اسکول کی ہوتی رہے گی کہ وہ ایس او پیز فالو کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, کیونکہ ہر اسکول میں 50% بچے ہوں گے, 50% ہاں جی, اور 50% سے زیادہ بچے ہوں گے تو ان کو وہیں پہ اسکول کو وارننگ دے کے اس کے بعد اگر پھر بھی وہ نہیں مانتے تو اسکول کو بند کر دیا جائے گا. سو بڑا اسٹرکٹ طریقے سے ہمیں چلنا پڑے گا کیونکہ بہت خطرناک چیز ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بچوں کی زندگیاں, ٹیچرز کی زندگیاں اور ان کی فیملیز کی زندگیاں ضروری ہیں, پڑھائی سیکنڈ ٹو دم. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, پرائیویٹ سکولز والے کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ آپ لوگوں کے اس سارے پلان سے متفق ہیں, خوش ہیں, تسلی سے ہیں, یا کوئی اور ان کے کنسرنز ہیں جو آپ کے پاس آئے ہیں اور جو آپ ابھی ایڈریس کرانے والے ہیں یا کرنے والے ہیں خود سے؟ دیکھیں, پرائیویٹ سکولز کے ساتھ میں میٹنگز کر چکا ہوں, پلس میں بورڈنگ سکولز جو ہمارے ہیں 20 سے بھی زیادہ بورڈنگ سکولز ہیں پنجاب کے اندر, میں ان سے بھی مل چکا ہوں. سب کے ساتھ ہم نے بیٹھ کے یہ چیزیں ڈسکس کی تھی اور ایوری بڈی از آن بورڈ. دیکھیں, جب میں نے پہلے جس طرح آپ کو کہا کہ سب کو ایک پیج پہ آنا پڑے گا اس چیز کو کرنے کے لیے, کیونکہ انہوں نے مجھے پہلے ایک کنسرن بتایا تھا کہ جی ہم اگر ڈبل شفٹ کر سکیں, سو وہ والا کنسرن جو ہے نا وہ اب ہم نہیں کر سکتے کیونکہ ہم نے اس پہ بیٹھ پہ بہت زیادہ اس پہ کی ہے ڈسکشن بھی. سو یہ ڈبل شفٹ والا نہیں ہو سکتا, اٹ ہیز ٹو بی دی آلٹرنیٹ ڈے. اور مگر پرائیویٹ اسکولز اینڈ ایوری بڈی از آن بورڈ, کیونکہ میرے خیال سے وہ بھی خوش ہیں کہ فائنلی اسکولز کھل رہے ہیں, کیونکہ جو 3000 یا 4000 سے کم فیس والے اسکول تھے ان کو فائنینشیل بہت زیادہ نقصان ہو رہا تھا, بہت زیادہ اسکول بند بھی ہونے کے لیول پہ آ گئے ہوئے تھے. اچھا, ایک اور کنفیوژن جو ہے وہ بھی میں چاہوں گا آپ کلیئر کریں کہ لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کیسے آپ لوگوں کو ایک ہفتے کے اندر اندازہ ہو جائے گا کہ اب آگے کا مرحلہ جو ہے مطلب سیکنڈری اسکولز کو کھولنے کا, سیکنڈری کلاسز کو کھولنے کا یا پرائمری اسکولز کو کھولنے کا, تو یہ ایک ہفتے کے بعد آپ کھول دیں گے. تو جبکہ کرونا کا تو جو کوارنٹین پیریڈ ہے وہی 14 دن کا ہے, تو کیسے آپ ایک ہفتے میں یہ طے کر لیں گے کہ ہاں سب صحیح چل رہا ہے, اب دوسرے مرحلے کی کلاسز کو کھول دیا جائے؟ دیکھیں, ویسے میں اس پہ آپ کو بہت کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی بھی ڈیٹس نا 15 کے بعد جو ہیں یہ کوئی پرماننٹ ڈیٹس نہیں کہ ہاں جی کرنا ہی کرنا ہے.
ڈیٹس کین موو اپ اینڈ ڈاؤن, مگر جو ہفتے کے اندر اگر آپ دیکھیں کہ جس طرح عید گزری اس کے بعد ہمیں پتہ لگ گیا ود ان ویک کہ ہاں جی کیسز بڑھ رہے ہیں کہ نہیں بڑھ رہے, پھر محرم گزرا, اس کے بعد بھی شکر اللہ تعالیٰ کا سارے چیزیں بالکل ٹھیک گزری, ہم نے دیکھا کہ کوئی کیسز بڑھے نہیں, ایوری تھنگ. سو ود ان اے ویک آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کس طرف چیزیں جا رہی ہیں, ویک ٹو 10 days اس میں پتہ لگ جاتا ہے. آپ دیکھنا کہ انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں ٹھیک رہیں گی. اور میری پھر ریکویسٹ ہے پیرنٹس سے بھی کہ اگر ان کے بچے کو نزلہ ہے, ان کے بچے کو فلو ہے, ان کے بچے کو بخار ہے, تو میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اسکول نہ بھیجیں, کیونکہ دیکھیں ہم سب کو مل کے اس کے اندر ایفرٹ کرنی ہے. ٹیچرز بھی مانیٹر کریں گے کہ بچوں کی اگر کوئی بھی فزیکل کنڈیشن جو کہ ٹھیک نہیں ہے ان کو فوراً گھر بھیج دیا جائے گا. سو وی آل ہیو ٹو پلے آور پارٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. بالکل ٹھیک ہے. آل دا بیسٹ مراد راز صاحب, بہت شکریہ ادا کریں گے, آپ نے پروگرام میں وقت نکالا.